عوام کو احتیاط کے حوالے سے احتیاطی تدابیر کے لیے یہ کرنا چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ہاتھ دھونے چاہیے ان کو، اور ان کو گھروں سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، اور اس کے علاوہ زیادہ ہجوم میں بھی نہیں جانا چاہیے. ان کو چاہیے کہ یہ وقت اس ٹائم ہمارے اوپر ایسا آیا ہوا ہے کہ اللہ سے زیادہ سے زیادہ استغفار کی جائے تاکہ ہم اس وبا سے بچ سکیں. جیسے کہ یہ اب لاؤڈ اسپیکر میں پولیس والے گشت بھی کر رہے ہیں اور گھروں گھر میں یہ بتا رہے ہیں کہ جب آپ گھر میں رہیں، لیکن یہ جب سے لاک ڈاؤن ہوا ہے تو تقریباً کافی لوگ گھروں میں محدود ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کا روزگار بند ہے. تو اس میں حکومت کو چاہیے کہ اس چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے وہ کمیٹی بنائے جو علاقوں میں ہے، اپنے جن علاقوں میں ہے، گلیوں محلوں میں ہے، تاکہ وہ ان گلیوں محلوں میں راشن ہر گھر میں پہنچایا جائے تاکہ لوگ اپنے گھر تک ہی محدود رہ جائیں. عوام کو سب سے پہلے تو جو ہے نا سوشل ڈسٹینس رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ جب بھی گھر سے باہر نکلیں ماسک وغیرہ پہنیں، اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اور سینیٹائزر وغیرہ کا استعمال زیادہ کریں. جب آپ گھر سے باہر نکلیں تب بھی سینیٹائزر کا استعمال کریں، اور جب گھر کے اندر جائیں تب بھی سینیٹائزر کا استعمال کریں. ایون کہ آپ کو آج کل پاکٹ سائز مل رہے ہیں سینیٹائزر، وہ اپنے پاس رکھنے چاہیے. اور کسی سے ہاتھ ملائیں بال فرض اگر کوئی بہت جو ہے، پہلے تو آپ کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ آپ دو لوگوں سے جو ہے نا منہ کے ساتھ سلام کریں، ٹھیک ہے. اور اگر کوئی بال فرض ہاتھ وغیرہ ملاتا ہے یا آپ کسی چیز کو ٹچ کر رہے ہیں تو فوراً آپ سینیٹائزر سے ہاتھ دیں تاکہ کرونا کے جراثیم یا کرونا کا وائرس اسی وقت ختم ہو جائے. تو اس کے بعد حکومت نے جو احتیاطی تدابیر بتائی ہیں آپ کو ان پہ جو ہے نا عمل کرنا چاہیے، ہم لوگوں کے فائدے کے لیے ہے. لاک ڈاؤن وغیرہ بہت اچھا قدم ہے حکومت کا. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں اسد کیانی اسپیڈ نیوز سے. کرونا وائرس کی وبا پھیل رہی ہے، ہمیں چاہیے حکومت کی ہدایت کے مطابق اور اپنی جان کی حفاظت کی خاطر احتیاط کریں. مثلا گھر میں رہیں، بچوں کو ٹائم دیں تاکہ کرونا وائرس سے آپ بھی محفوظ رہیں اور آپ کے گھر والے بھی محفوظ رہیں، اور ہاتھ ملانے سے سختی سے گریز کریں، گلے ملنے سے بھی گریز کیا جائے، ہاتھ کم از کم 20 سیکنڈ تک دھوئیں. اس کے علاوہ سینیٹائزر کے استعمال کو اپنا معمول بنا لیں، رش والی جگہ ہرگز نہ جائیں، اور اپنے دوستوں کو بھی اس بات کی تلقین کریں. ماسک کا بھی استعمال کریں، ماسک پہننا بھی بہت ضروری ہے. اللہ پاک سے دعا کریں تاکہ ہمیں کرونا وائرس سے نجات ملے. اللہ حافظ.